جیسے محمود غزنوی میں خوف خدا تھا. مندر کے پجاریوں نے کہا محمود غزنوی تم نے سومناتھ فتح کر لیا، اب اس مندر کو کچھ نہ کہو، اس میں جو بت رکھا ہوا ہے اس کو کچھ نہ کہو، بت مت توڑو، اس بت کے ہم وزن سونا دے دو، اس بت کے ہم وزن ہیرے اور جواہرات لے لو. اس غیرت مند بادشاہ نے کہا میں مسلمان ہوں. یہ وہ غیرت مند مسلمان تھا محمود غزنوی جس کا دل محبت رسول میں ہر وقت ڈوبا رہتا تھا. رات کو سونے سے پہلے 3000 مرتبہ رسول اللہ پر درود بھیجتا تھا، جو نام محمد کو بغیر وضو کے نہیں لیتا تھا. یہ وہ غیرت مند حکمران تھے جنہوں نے بھارت کو 17 مرتبہ میدان جنگ میں شکست دی. آج محمود غزنوی کا کردار سامنے رکھو. محمود غزنوی نے کہا میں مسلمان ہوں. تم جو یہ کہتے ہو کہ بت کے بدلے میں ستول کر سونا لے لو، اس کے وزن کے برابر ہیرے جواہرات لے لو، میں مسلمان ہوں، میں بت شکن ہوں، بت فروش نہیں ہوں.